بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام تعریفیں یکتو بحمدہ کے لیے جو لائق تعریف ہے۔ قوم ایران کے اندر نماز ظہر کا وقت ہو گیا ہے اور یہ منظر ہمیں دکھا رہے ہیں عدنان خان بلوچ، جو کہ اس وقت قوم ایران کے اندر ہیں اور وہ اس وقت جا رہے ہیں بی بی معصومہ قوم کے حرم میں نماز ادا کرنے۔ تو آئیں جناب ان کے ساتھ ساتھ ہم بھی یہ منظر دیکھتے ہیں، معصومہ قوم کی جنت دیکھتے ہیں، معصومہ قوم پاک کا حرم دیکھتے ہیں۔ تو آئیں چلتے ہیں جناب عدنان خان بلوچ کے ساتھ۔ یہ حرم کا پہلا سین ہے، اس سین کا نام ہے سین جواد الائمہ۔ یہ سبیل ہے جی، اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ جب حرم میں داخل ہوتے ہیں تو سب سے پہلے یہ دعا پڑھتے ہیں، دعا حضرت فاطمہ معصومہ کم، اور یہ انٹری گیٹ ہے۔ اللهم صل علی محمد و آل محمد، اللهم صل علی محمد و آل محمد۔ یہ وضو کرنے کی جگہ ہے حرم کے اندر، نماز کا ٹائم ہے، ہم نماز پڑھتے ہیں جا کے۔ یہ ہم حرم کے اندر داخل ہو گئے ہیں، یہ نماز با جماعت ہو رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، اللهم صل على محمد وعجل فرجه. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، زاد حضرت معصوم منكم، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد.
بسم الله.